السلام کل فارغ الدین کما پیش کلکچر بھی اور پیغمبر آدم علیہ السلام کو لے کے چھوٹے بڑے مسلمان جو فوت ہو گئے سب سوا پیش کرنا قبول ہو دیکھو یہ ملک کو پکوڑے تیار کرنے میں آلو تو کچھ ہے کچھ نہ کتری نہیں سکن جا ملک کو دینے میں اے میرے سے اے بھائی اور کتنا کلو ہے میرے سے رہنی دیو بسم اللہ الرحمن الرحیم جی السلام علیکم امید ہے سارے دوست خیر و خرید نہ لو سن اور اللہ پاک نے حفظ و امانی جو سن میں سن میں زبان کا سمجھے سن تک اپنا نوٹلا جتنا زرین سلانہ ارس و میلا بابا ساون شاہ با مقام نوٹلا تحصیل گجر خان ضلع راولپنڈی ارس و میلے دی تقریبات جاری ہیں جی سب سے پہلے دربار نے اندر جسا دربار نے اندر جسا اس بعد میلے نے دسوں کی رنگ دسا اللہ کے خاص بندے کا وسیلہ رب کی بارگاہ میں پیش کریں گے اولا تو خود بھی بڑا ہے تیرے جو قریبی بندے ہیں وہ بھی بڑے ہیں ہم عاجز مسکینوں کی دعا اپنی بارگاہ میں قبول فرما یہ طریقہ ہے اور اصل ہم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين ابو جی مختار اہل بیت تصبہ اکرام کل فارغ الدین فما پیش کلک چبی اور پیغمبر آدم علیہ السلام کو لے کے چھوٹے بڑے مسلمان جو فوت ہو گئے سب سوا پیش کرنا قبول و منظور فرما یا رب العالمین سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جن غزوات وچ سال آج جو شہید ہوئے سارے سوا پیش کرنا قبول و منظور فرما یا رب العالمین حضرت علی محمد مشکل شاہ حضرت فاطمہ تو زہرا حضرت امام حسن علیہ السلام حضرت امام حسین علیہ السلام شدائے کربلا حضرت مسلم بن عقیل انہوں نے معصوم بیٹے 12 امام 14 معصوم قافلہ کربلا پر بی بی کے ساتھ سوا پیش کرنا قبول و منظور فرما آمین یا رب العالمین حضرت ویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سال سوا پیش کرنے قبول منظور فرما آمین یا رب پیران پیر عبد القادر جیلانی محبوب و سبحانی قطب ربانی اسری وال حسینی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سال سوا پیش کرنے قبول منظور فرما Thank you.
السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو جی؟ ہاں الحمدللہ. جی جی، کس راج لے بھی لائیو لے کافی زیادہ ہی ہے. اچھا السلام علیکم عثمان صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ تو کوئی ملک پکوڑے تیار کرنے میں آلو تو کچھ ہے کچھ نہ کتری نہیں سکن جا ملک گزرنے میں اے میرے سے اے بھائی اور کتنا کلو ہے میرے سے؟ ماشاءاللہ جی زبردست جلیبی بنائی دے جی سبحان صاحب سموٹ والا جاگت شرمائی گئے اے بچے نہیں ہیں کھلونے نہیں ہیں دکانیں آئی اسی ہیں جی کیا حال ہے جی ٹھیک ہو دو جی ہیں اسی ہیں کی تقریباً ختم ہی گیا انہوں کو بھی مال السلام علیکم کیا حال ہے ٹھیک ہو صحت بھی ٹھیک ہے کیا نیا جی تقریباً مال ختم ہوا وا جی نوٹ لے لیا دکان سامنے راجے سامنے انہوں نے کے بیٹے موجود ہے تکو نا سیل میں ماشاءاللہ جی عمران صاحب بھی آئے ہوئے جی بھی ہوئے جی کیا حال ہے جناب ٹھیک ہو صحت بھی ٹھیک ہے الحمدللہ تو کوئی چاچو عمران موجود ہے راجا جی کیا حال ہے ہاں وہ شیر ہو گئے ایک اور سٹاک لگا ہوا جی راجا شیراز صاحب بیٹھے ہوئے السلام علیکم راجا جی کیا حال ہے ٹھیک ہو صحت میں ٹھیک ہے ہو سناؤ الحمدللہ شکر اللہ نہ میلہ انجوائے کری رہی ہو ٹھیک ہوئی گیا نظام یا اچھا مہربانی جناب شکریہ السلام علیکم کیا حال ہے جناب ٹھیک ہو کیا نام ہے تو سنا ملک محمد افخار وارسی جناب اچھا کتھ تعلق رکھنے ملک پور تو پیری رانجا سو جبل سالا شہر ہے اچھا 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 جی ٹھیک ماشاءاللہ نظام ٹھیک جائی رہا یا شکر ہے جو نصیبا جا ملی گیا جی تو ملنا پیا چلو جی اللہ پاک خیر کیا کا سن رکھیا وا میلا چھڈا آیا اچھا اے کل اج کوڈی ہونی چاہیے سی تے کل جڑا ڈالیاں شالیاں تو راتی ولبال ہونا چاہیے اج راتی شہر ہونے چاہیے سی جی اے راجا عرفان صاحب ہے جی کیا حال ہے راجا جی ٹھیک ہو صحت بھی ٹھیک ہے کیسا نظام جائی رہا نظام بہت چنگا جا رہا اچھا قاسم صاحب بھی موجود ہے کیا حال ہے جی تیاری پر رکھیا انہیں ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ
کیا حال ہے جناب ٹھیک ہو صحت بھی ٹھیک ہو ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے یہ چپس وغیرہ بیچ رہے جی چودھری اورنگزیب صاحب کیا حال ہے چاچا جی ٹھیک ہو صحت بھی ٹھیک ہے کیا حال ہے جناب ٹھیک ہو صحت بھی ٹھیک ہے ہاں تو کو جی ہر بندہ اپنے رنگ وچ ہے ہر بندہ اپنے ذمہ داریاں فرائض انجام دے رہا مستری ٹھیک ہو بھائی بھائی ادھر بھی موجود ہے اے جناب چپس بنانے پہ جی کیا حال ہے جی ٹھیک ہو صحت بھی ٹھیک ہے گرمی ہوا ہے جی بھائی اور سب پہ وے الحمدللہ تسا سناؤ بنات مانے نہیں باقی ہے مکمل ویو اے تکو جی رنگ تو بھی ہوا ہے جی اے تکو جڑے کسا جلیبیاں پٹھے وے جلیبیاں گنے وے دیکھو جی مل جائے رنگ ہر بندہ اپنی موج مستی چ ہے اس بادلوں پر بھی تک کو نوٹ رہے ہیں رنگ میں رونق رہی کی جی اس دا چاچو ساجد بھی موجود ہے بیٹھے ہوئے باقی ہے تکے سکنے ہو بنگا یہ فون نہیں ہو کنگیاں مطلب کل خصوصی تاون جاکت ڈری گیا ہے جاکت شرمائی گیا تھلا بھی گیا ہے تو راجا فون ساجد کل پھر سارا موجود ہے پکوڑے تیار کر رکھے بالکل پکوڑے تیار کر بیٹھے ہوئے اے چاچو عمران اور ادھر بھی موجود ہے تے باقی جلیبیاں تک کہ منہ وچ پانی چھنائے مول ٹھیک ہے اور یہ مرسی عمران رونق رہی گی